देखिए फ़र्क इसमें अगर हम लोग ज़ायचे की प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस को देखते हैं, माह मुहर्रम इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगा 17 तारीख से। 17 से 22 का ये जो पूरा हफ्ता होगा, इस पूरे हफ्ते में 17 से 22 जून। 17 से 22 हो 15 तारीख को सन अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, सन ने अपना ज़ोडिक साइन चेंज करना है। फिर उसके बाद 20 तारीख को मार्स अपना ज़ोडिक साइन चेंज कर रहा है। फिर उसके बाद 22 तारीख को मरकरी अपना ज़ोडिक साइन चेंज कर रहा है। तो ये वो प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस हैं जो सितारों की आसमान की ऊपर तब्दील होने जा रही हैं। फिर उसके बाद इन तमाम तर कॉम्बिनेशंस के दरमियान में देखें तो सबसे खूबसूरत चीज़ ये है कि जुपिटर अपनी एग्जॉल्टेड कैफियत में है। जुपिटर अपनी एग्जॉल्टेड कैफियत में है और इसी वीक में जुपिटर के साथ वीनस का कंजक्ट भी रहेगा और वीनस भी सेम जुपिटर के हाउस में है। फिर इसी वीक में मरकरी भी यहाँ पे मूव कर जाएगा और 3 अहम सितारे एक ही ज़ायचे के घर में मूव होंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लानिटरी कॉम्बिनेशन बनने जा रहा है, जिस वजह से नया इस्लामी साल है और नए इस्लामी साल में जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा आप अकीदत के साथ, बहुत ही ज़्यादा मार्फत के साथ, मुअद्दत के साथ ये अयाम गुजारेंगे, एहतराम के साथ ये पूरे अयाम गुजारेंगे। वहीं पे ऐसे लोग जो कि अपनी प्रैक्टिकलिटीज़ के अतबार से परेशान हैं, ऐसे लोग जो कि अपने रिश्तों के अतबार से, अपने घर में नाचाकियों के अतबार से, अपने दोस्तों के साथ इख्तलाफात की बुनियाद पे बिला वजह परेशान हैं, प्रॉब्लम्स में हैं, इस हफ्ते में नया चाँद इनकी ज़िंदगी में किसी तौर पे चीज़ों को थोड़ा बेहतर करेगा। इनके रोज़गार के मसाइल को थोड़ा बेहतर करेगा, इनको ज़िंदगी में रोज़गार के अतबार से कोई अच्छी उम्मीद दिलाना शुरू करेगा। इनको ज़िंदगी में कुछ नए तवक्कुआत, कुछ नए मामलात, कुछ नए लोगों की तरफ से रग़बत और इवन कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलना शुरू होंगी, जिनको ये बाद में काफ़ी हद तक खुशबख्त भी महसूस करेंगे। अब इसमें अगर हम लोग देखें तो स्ट्रेट पे 4 ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनकी ज़िंदगी में ये तमाम तर प्लानिटरी कॉम्बिनेशंस इनकी ज़िंदगी में हौसलेमंदी की तरफ, खुशउम्मीदी की तरफ, पॉजिटिविटी की तरफ, स्ट्रेंथनिंग की तरफ, स्टेबिलिटी की तरफ लेके आएंगी। और इसमें सबसे पहला ज़ोडिक साइन होगा एरीज़ बुर्ज हम्मल। एरीज़ वालों की बात की जाए तो एरीज़ वालों के चार्ट में अगर हम लोग देखें, एरीज़ वालों की ज़िंदगी में ये जो प्लानिटरी कॉम्बिनेशन बनने जा रहा है, ये इनकी ज़िंदगी में इनके घर में खुशहाली लाएगा। इनको अपने घर में सुकून और सुख का सांस देखना नसीब होगा। इनको अपने फैमिली मेम्बर्स में यूनिटी देखनी नसीब होगी। इनको अपने फैमिली मेम्बरान के साथ जो मसाइल, परेशानियाँ, मुश्किलात हैं, उनका सलूशन मिलना शुरू होगा। इनको अपनी ज़िंदगी में अपने अज़दवाजी तौर के ऊपर मसाइल का सुख नसीब होगा। इनकी ज़िंदगी में शरीके हाथ के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम सुलझ जाएंगी। फिर ये लोग अपनी ज़िंदगी में अगर रोज़गार कमा रहे हैं, रोज़गार के अतबार से परेशान चल रहे थे, फ़िक्रमंद थे, इनकी ज़िंदगी में रिस्क में कुशादगी आने के चांसेस हैं। इनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे इनको अपने फैमिली बिजनेसेस में कुछ ब्लेसिंग्स मिलना शुरू हो जाएंगी। फैमिली बिजनेसेस में सिबलिंग्स के साथ इनकी रवाबत में खुशहाली आना स्टार्ट होगी। और ये लोग जब जब सफ़र करेंगे, सफ़र इनकी ज़िंदगी में रहमत लाएगा। सर ऊपर से जुपिटर भी 2 जून को अपना ट्रांजिट जो है जुपिटर का भी चल रहा है। जुपिटर तो ऑलरेडी चेंज कर चुका है ना, तो जुपिटर तो अपने ऑलरेडी शर्फी बुर्ज में है और जुपिटर अपने शर्फी बुर्ज में है। और जब ये वीक ख़त्म हो रहा है, यानी कि 17 से 22 तारीख को जुपिटर एन अपने एग्जॉल्टेड डिग्रीज के ऊपर होगा, जो कि उसने 26 तक फिर कंटिन्यू करनी है। ठीक है। तो इस एतबार से जुपिटर की खुशबख्ती सम्राट एरीज़ वालों की ज़िंदगी में इस लिहाज से भी रहेंगे कि ये लोग अगर ऐसी कुछ सोच रखते हैं जिसमें इन्होंने अपने घर को तब्दील करना है, शिफ्ट करना है, घर के मामलात को बेहतर करना है, खुशहाल करना है, या अपनी ज़िंदगी में अपने करियर को बेहतर करना है, करियर से जुड़े हुए बहुत सारी प्रॉब्लम या मसाइल को बेहतर करने की तरफ बढ़ना चाहते हैं, मतलब जो परेशान थे काफ़ी टाइम से, ये इस्लामिक साल स्टार्ट हो ये गई, नया इस्लामी साल एरीज़ वालों की ज़िंदगी में बहुत अच्छा होगा, सुकून लाएगा, सुख लाएगा, हिम्मत लाएगा, हौसला लाएगा, कुशादगी लेके आएगा और पैसा भी लाएगा फाइनेंशियली तौर के ऊपर, क्योंकि पैसे का प्लानट इनके ज़ायचे के चौथे घर में जुपिटर के साथ कंजक्ट कर रहा है। तो डेफिनेटली तौर के ऊपर पैसे वाइज भी चीज़ें इनकी ज़िंदगी में बरकत के अतबार से बेहतर होंगी। ठीक है। तो ये पहले ज़ोडिक साइन के बाद हम दूसरे ज़ोडिक साइन की बात करें तो दूसरा जो ज़ोडिक साइन है ये बनता है जेमिनी बुर्ज चौज़म। जेमिनी वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो जेमिनी वाले तो स्ट्रेट वे पैसे के अतबार से फरावानी देखेंगे। माली तौर के ऊपर कुशादगी, खुशहाली, ब्लेसिंग, स्टेबिलिटी, स्ट्रेंथनिंग, कामयाबी, ये डेफिनेटली तौर के ऊपर जेमिनी वालों को नसीब होगी, क्योंकि जेमिनी वालों की ज़िंदगी में इनके पैसे के घर में जुपिटर मौजूद है और 12 साल के बाद यहाँ पे जुपिटर मौजूद है। इनकी ज़िंदगी में करियर, कारोबार का सितारा और शराकत का सितारा फाइनेंशियली तौर के ऊपर जहाँ पे इनको स्टेबिलिटी दिला रहा है, वहीं पे कुछ लोग इनको अप्रोच करेंगे, कुछ लोग इनकी तरफ राग़िब होंगे, कुछ लोग इनको फ़ोन, मैसेज या मुलाकात के लिए बुला सकते हैं और अपॉर्चुनिटीज़ दिलाएंगे, देंगे कि मिल के काम किया जाए। और अगर ये उस चीज़ के ऊपर रजामंद होते हैं तो इनकी ज़िंदगी में इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी इंशाल्लाह मिल जाएगी। यानी रिलेशनशिप की बात भी करें तो इसमें वो भी बेहतर होगा। रिलेशनशिप के लिए आप सोच रख सकते हैं, आप किसी तौर के ऊपर इरादा रख सकते हैं, लेकिन क्योंकि बहुत ही एहतराम के साथ गुजारने वाले
ایام ہیں اور جب تک یہ ایام گزر نہ جائیں، تو اس لحاظ سے آپ اس سوچ کو ظاہر نہ کریں، آپ اس سوچ کی طرف مت بڑھیں، آپ تھوڑا سا ان دنوں کا احترام اپنے اوپر لازم رکھیے۔ بلکہ ایک ریکویسٹ بھی سر سب سے کریں کہ جب 9-10 محرم کی چھٹی آتی ہے تو لوگ سیر و تفریح کے لیے چلے جاتے ہیں اور وہ نہیں جانا چاہیے۔ میں کہتا ہوں یہ بہت اچھا ہوا کہ اس دفعہ کشمیر بند ہو گیا، کشمیر بند، نہیں تو کشمیر زیادہ تر نہیں- لوگ ادھر ہاں، گئے ہوتے ہیں، کشمیر تو نہیں بڑا جائیں گے دکھ یہ۔ ہوتا ہے، ہمارے نبی کا گھر ہے۔ سر دیکھیں نبی کی آل ہے، اور آپ اس میں نا ایک حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں نظر آئے، اور یہ بڑی معتبر حدیث ہے، اور راوی وہ خود ہیں، اس اعتبار سے بڑی معتبر ہے، اور یہ میرے خیال سے شاید بخاری شریف میں بھی ہے کہ ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے، اور نبی جو ہیں ان کا خود یہ ارشاد ہے کہ اگر میں کسی کے خواب میں آتا ہوں تو وہ میں خود ہوں، کیونکہ شیطان جو ہے وہ میری شکل نہیں لے سکتا۔ اس اعتبار سے انہوں نے دیکھا کہ نبی جو ہیں ان کے بال بکھرے ہیں، پریشان حال ہیں، اور انہوں نے ایک شیشی میں خون جو ہے وہ جمع کر رکھا ہے۔ اب اس اعتبار سے حضرت ابو ذر غفاری نے جب خواب میں یہ دیکھا تو وہ بھی شدید پریشانی میں آ گئے، اور انہوں نے جب دریافت کیا کہ آقا آپ جو ہے خیریت ہے، آپ کس حال میں ہیں، یہ کیا واقعہ ہے، یہ کیا چیز ہے، اور آپ یہ کیا اکٹھا کر رہے ہیں، تو اس خواب کا متن یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے دن صبح سے میں اپنے نواسے کا، اس کے صحاب کا اور اپنی آل کا خون جو ہے وہ جمع کر رہا ہوں۔ اس ٹائم کے اوپر آپ کو پتہ تھا کہ خبریں نیوزز بہت زمانوں کے بعد آیا کرتی تھی، آپ کو بہت بعد میں پتہ لگا کرتا تھا کہ کیا ہوا۔ اس ٹائم کے اوپر انہوں نے تاریخ جو ہے نوٹ کر لی، دن نوٹ کر لیا کہ آج کون سی تاریخ ہے، کون سا دن ہے، اور جب ان کو مہینے بعد یا 15 دن کے بعد اطلاع ملی کہ نواسے رسول امام حسین علی مقام علیہ السلام شہید کر دیے گئے ہیں کربلا میں اپنے اصحاب اور اپنے بچوں کے ساتھ، جب وہ تاریخ اور پتہ کیا کہ یہ کس روز کا واقعہ ہے تو وہ 10 محرم کا واقعہ تھا، اور جب انہوں نے اپنا وہ ڈائری اور اپنا نوٹس نکال کے دیکھے تو وہ بھی 10 محرم کا ہی دن تھا کہ جس دن جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خواب میں نظر آئے تھے۔ تو اس اعتبار سے آپ کے نبی کے گھرانے کے اوپر ظلم و مصائب کا ٹائم ہے، مصیبتوں کا ٹائم ہے، رنج و الم کا دکھ کا ٹائم ہے، تو آپ کو کم سے کم اگر آپ اس چیز کو اس طرح نہیں محسوس کر پا رہے تو کم سے کم پھر آپ کو سیر و تفریح کو اوائڈ کرنا چاہیے، بالکل کرنا، آپ کو سیر و تفریح کے علاوہ مرغن غذاؤں سے اوائڈ کرنا چاہیے، آپ کو اس دن جو ہے کسی نئے کپڑے کے استعمال سے اوائڈ کرنا چاہیے، اور اس دن میں آپ کو کسی بھی خوشی والے یا نئے کام سے بھی اوائڈ کرنا چاہیے۔ یہ بینگ اے مسلم ہمارے اوپر فرائض میں ہے۔ اب اس اعتبار سے جیمنائی کی میں بات کر رہا تھا کہ جیمنائی والوں کو پیسے کے اعتبار سے کشادگی اور خیر و برکت نصیب ہوگا۔ اب جیمنائی کے بعد ہم اگر تیسرے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو تیسرا زوڈک سائن اس پہلے ہفتے کا وہ بنتا ہے کینسر برج سرطان۔ کینسیرینز والوں کو دیکھا جائے تو کینسیرینز والوں کے چارٹ میں جوپٹر ذہن کے گھر میں ہے، مرکری یہاں پہ موو کر جائے گا، وینس یہاں پہ آلریڈی پہلے سے موجود ہے۔ ایک تو یہ لوگ صلح پسند ہوں گے، محبت پسند ہوں گے، ملنسار ہوں گے، مروت میں ہوں گے، اور اپنی ذات سے انسانیت کی بھلائی کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کا جذبہ رکھیں گے۔ مذہبی طور پہ عقیدت و احترام ان کے اندر بہت زیادہ ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ لوگ اپنی زندگی میں کچھ ایسا ضرور کریں گے جس سے لوگوں کی بھلائی ہو، ان کو مشورہ دیں گے، ایڈوائس دیں گے، حوصلہ دیں گے، ہمت دیں گے، اور کہیں نہ کہیں پہ اگر ہو سکے تو پیسے کے اعتبار سے بھی مدد کریں گے۔ اچھا، کینسیرین مدد کریں گے۔ کینسیرینز والوں کی زندگی میں متوقع طور کے پر اس پہلے ہفتے میں ایسی اسباب بھی بن سکتے ہیں کہ جس میں کچھ لوگ ان کو اپروچ کریں ان کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے، یا ان کے اگر کوئی رشتے میں مسائل ہیں، پریشانی ہے، یا یہ لوگ اگر کسی طور کے اوپر اپنے رشتے کو مزید مضبوط یا بہتر کرنا چاہ رہے ہیں ازدواجی طور کے اوپر، یا اپنی کسی طور کے اوپر شادی کے لحاظ سے کچھ سوچ رکھے ہوئے ہیں، تو ان کو کوئی راہ مل جائے گی، انہیں کوئی راستہ نظر آ جائے گا، اور اس راستے کے اوپر یہ ایام گزر جانے کے بعد جب یہ عمل پیرا ہوں گے تو اس میں ان کو کوئی اچھی ہوپ اور ڈیفینیٹلی طور کے اوپر اچھا رسپانس بھی ملے گا۔ پھر ان کے لیے یہ پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ویک ان کی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر سٹیبلٹی تو لازمی آئے گی، لیکن سب سے بڑی چیز جو ان کے لیے نعمت کے طور کے اوپر ہوگی، بلیسنگ کے طور کے اوپر ہوگی، وہ ہے ذہنی سکون۔ ذہنی سکون کی طرف مائل ہوں گے، کشادگی کی طرف مائل ہوں گے،
اور کہیں نہ کہیں پہ یہ لوگ کسی مذہبی سفر کے بارے میں سوچیں گے, کسی روحانی ٹریول کے بارے میں سوچیں گے. تو اس اعتبار سے یہ تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے اور وہ ہے کینسر. کینسر. ایریز, جیمنائی اور کینسر کے بعد ہمارے پاس جو چوتھا زوڈک سائن اس پہلے ہفتے میں سب سے زیادہ خوش بختی یا کشادگی حاصل کرے گا اپنی عزت اور رتبے کے اعتبار سے, وہ زوڈک سائن پہ بنتا ہے لبرا برج انسان. لبرنس والوں کو دیکھا جائے تو لبرنس والوں کی زندگی میں یہ جو فرسٹ ویک ہے ماہ محرم کا نیا چاند اور اس کے بعد جو آسمان کے اوپر ستاروں کی پوزیشنز ہیں, ان کی زندگی میں ان کی عزت بڑھ رہی ہے, ان کی قابلیت, صلاحیت, ان کی شخصیت جو ہے اس میں پروکاریت آ رہی ہے. لوگ ان کی طرف مولڈ ہوں گے, لوگ ان کی طرف انکلائنڈ ہوں گے, لوگ ان کی طرف متوجہ ہوں گے اور لوگ ان کے ساتھ مل کے یا ان سے مشاورت لینے کی کوشش کریں گے. یہ ان کی شخصیت میں سحر انگیزی ہوگی اور سحر انگیزی کی وجہ سے یہ لوگ اپنی زندگی میں بہت سارے مسائل, پریشانیوں کو دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسان کریں گے اور اپنی زندگیوں میں بھی یہ لوگ بہتر کرتے ہوئے نظر آئیں گے. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں کچھ ایسے امور کی طرف بڑھیں گے جو کہ ان کی زندگی میں ان کے سواری سے جڑے ہوئے تھے, پرابلمٹک تھے, اس کو سارٹ آؤٹ کریں گے. پھر ان کی زندگی میں گھر سے جڑے ہوئے تھے, وہاں سے کچھ چیزیں پرابلمٹک تھی, وہاں سے چیزوں کو بہتر بناتے ہوئے نظر آئیں گے. اور اگر یہ لوگ آن لائن بزنس کر رہے ہیں, آن لائن فری لانسنگ کر رہے ہوں, آن لائن انویسٹمنٹس کر رہے ہوں اسٹاک میں, کرپٹو میں, فارکس میں, تو تب ان کی زندگی میں ان کو فائنینشلی طور کے اوپر اسٹیبلٹی ڈیفینیٹلی طور کے اوپر ملے گی. تو یہ ہمارے پاس 4 ایسے بروج ہیں جو کہ ماہ محرم کے پہلے ہفتے میں عزت, پیسہ اور کسی طور کے اوپر اپنی زندگی میں سکون, امن اور خوشی دیکھیں گے اور ان کو نصیب بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے. اور یہ 17 جون سے 22 جون تک کی ڈیٹس ہیں, یہ آپ نے یاد رکھنی ہے. باقی ناظرین ہم فیس بک پہ بھی ہیں, آپ ہمیں وہاں پہ بھی فالو کریں. ڈسکرپشن میں فیس بک کا لنک ہم نے دیا ہوا ہے. اور ویڈیو کیسی لگی فیڈ بیک ضرور اپنا دیا کریں, اپنا کمنٹ کیا کریں اور بتایا کریں کہ آپ کا زوڈک سائن کیا ہے. میں سر کے ساتھ کوشش کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کے کمنٹس جو آتے ہیں وہ بھی ڈسکس کروں. اپنا نام, ڈیٹ آف برتھ وغیرہ پوچھ سکتے ہیں, کوشش کریں گے اگلے پروگرام میں ان سے ضرور پوچھا جائے. اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.